میں بہت احترام اور محبت کے ساتھ، بھساول ایک وہ جگہ ہے مہاراشٹر میں جس نے بیش قیمت ہیرے پیدا کیے ہیں اردو شاعری کے لیے، وہیں سے تشریف لائے ہوئے جناب حامد بھساولی سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور آپ تالیوں سے خیر مقدم کیجیے گا اس شاعر کا، جناب حامد بھساولی. بھائی سنیے گا، آپ شاعر ہی ہوگی دیکھیے. سنیے بھائی، 23 گھنٹے کا سفر کر کے بیٹا یہاں تک آیا ہوں، تو میں میرا حق بنتا ہے کہ کم سے کم 5 منٹ آپ کی خدمت کروں، اس کے بعد آپ کی مرضی رہے گی، لیکن 5 منٹ تو آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. مہربانی مہربانی. حاضرین گرامی، میرے بہت عزیز ترین دوست عمران رفت صاحب جو بامبے میں ہیں، انہوں نے ان کے استاد نیاز رفت صاحب سے کہا کہ بھائی میرے نظر میں ایک شاعر ہے اور اس ناچیز کو آپ کے سامنے پیش کیا. میں نیاز رفت صاحب کا، کبھی بھائی کا اور عمران رفت صاحب کا، تینوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ جیسے بازوق سامعین سے ملوایا. دوستو آج حالات ایک، بھائی پلیز 5 منٹ کا میں نے وعدہ کیا، میں آپ پہ مار نہیں بنوں گا. اگر مزہ آئے گا آپ کو تو آپ کی مرضی ہے، لیکن میں 5 منٹ میرا پیمنٹ حلال کروں گا، تو سکون سے حلال کر لوں گا. میں نے بھرپور پیمنٹ دیا ہے، انہوں نے بھرپور پیمنٹ ہے، تو 5 منٹ کم سے کم آپ کو چاہیے. آج حالات جیسے ہیں آپ کے سامنے، سنیے بھائی، میں دعا چاہوں گا آپ کی، مجھے قطعی کسی سے کوئی شکایت نہیں رہے گی. حالات آپ کے سامنے 4 مصرعے پڑھتا ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. منافع پخش جو ہے وہ تجارت چھوڑ دیں گے ہم. چوتھے مصرعے پہ آپ کی توجہ اور آپ کی داد، چوتھے مصرعے پہ 3 مصرعے بتا رہے بھائی، بھائی 3 مصرعے ذرا سی خاموشی بنائیں. میں قیمتی مشورہ دے رہا ہوں کہ منافع بخش جو ہے وہ تجارت چھوڑ دیں گے ہم. سیاست کا کہو گے تو سیاست چھوڑ دیں گے ہم. منافع بخش جو ہے وہ تجارت چھوڑ دیں گے ہم. سیاست کا کہو گے تو سیاست چھوڑ دیں گے ہم. ستم ہم پر کسی حد تک ہمیں منظور ہے، لیکن شریعت تک جو آئے تو شرافت تو. بہت عمدہ، واہ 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 واہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ. واہ، منافع بخش جو ہے آپ کو بھی مزہ آیا تو بھائی ہمیں زندہ باد. منافع بخش جو ہے وہ تجارت چھوڑ دے. واہ واہ بھیا، ایسا بہت اچھا شعر خدا کی قسم میں نے پیش کیا ہے آپ کی خدمت میں، سنیے گا. میرے محترم مہندر سنگھ عاشق صاحب، جن کو سن سن کے میں شاعر ہوا، ارے جیتے رہیے خوشی، دعائیں دے رہے ہیں آپ لوگوں کی وجہ سے، تو میری خوش نصیبی. منافع بخش جو ہے وہ تجارت چھوڑ دیں گے ہم. دھیرے سے بھی سن کے مزہ لیجیے. سیاست کا کہو گے تو سیاست کیا کہہ دیں گے ہم. واہ، ستم ہم پر کسی حد تک ہمیں منظور ہے، لیکن شریعت تک جو آئے تو شرافت چھوڑ دیں گے. واہ، شریعت تک جو، اور دو چار مصرعے پڑھتا ہوں زیادہ. دیکھیے امن والے کبھی دہشت نہیں چلنے دیں گے. واہ، امن والے کبھی دہشت نہیں چلنے دیں گے. شر پسندی بھری نیت نہیں چلنے دیں گے. امن والے کوئی بھی ہو سکتے، ہم نہیں، پورا معاشرہ، پورا ہندوستان میں جتنی کمیونٹی رہتی ہے سب امن والے، جو امن چاہتے ہیں. امن والے کبھی دہشت نہیں چلنے دیں گے. شر پسندی بھری نیت نہیں چلنے دیں گے. ظلم اتنا جو کرو گے تو فقط ہم ہی نہیں، غیر مسلم بھی حکومت نہیں چلنے دیں گے. بہت اچھا ہے، بہت عمدہ ہے. واہ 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 بھائی، زندہ باد زندہ باد. واہ واہ واہ، بہت تعمیری بات. واہ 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 واہ. بنجر زمین ہو، ہاں بنجر زمین.
زجر کیسے آئے گا؟ واہ ذرا سا آپ لوگوں کی آپ لوگوں جو خاموش ہے بطور برائے کرم ذرا سی خاموشی توڑے آپ. آج حالات خاموش رہنے کے نہیں ہے. بنجر زمین ہو تو شجر کیسے آئے گا؟ بے لطف شاعر میں اثر کیسے آئے گا؟ بنجر زمین ہو تو شجر کیسے آئے گا؟ نیاز رب صاحب دو شعر پڑھتا ہوں بطور خاص آپ کی دعا چاہتا ہوں. بنجر زمین ہو تو شجر کیسے آئے گا؟ بے لطف شاعری میں اثر کیسے آئے گا؟ دل جو دکھائے گا تو پڑوسی کا رات دن تیری عبادتوں میں اثر کیسے آئے گا؟ بہت عمدہ. دل جو دکھائے گا تو پڑوسی کا رات دن تیری عبادتوں میں اثر کیسے آئے گا؟ تیری عبادتوں میں اثر کیسے آئے گا؟ دولت کمانا بن گیا جب مقصد حیات اچھے برے میں فرق نظر کیسے آئے؟ بہت اچھا ہے. واہ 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 واہ. دیکھیے میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا. میرے سینئر ماجد دیوبندی صاحب کی دعائیں آپ کی وجہ سے آپ لوگ جس طرح سے مشاعرے کو مشاعرہ بنایا یہ لوگ بھی خوش ہو رہے ہیں. بے شک بہت اچھا. بہت عمدہ. چلیے آپ نے موڈ بنایا تو کچھ شعر سن لیجیے. غمگین بہت ہے دیوانہ, غمگین بہت ہے دیوانہ, تم غم میں اضافہ مت کرنا. واہ مہندر سنگھ اشتراک سنیے گا. غمگین بہت ہے دیوانہ, تم غم میں اضافہ مت کرنا, جس بات سے دل کو دکھ پہنچے اس بات کا چرچا مت. واہ واہ. جس بات سے دل کو دکھ پہنچے. واہ واہ واہ. اس بات کا چرچا مت کرنا. دیکھیں شعر اشاروں کنایوں کا نام ہے شاعری. میں شعر پڑھتا ہوں آپ کردار تک آپ پہنچیں. کردار تک آپ کو پہنچنا ہے, میں کس کی بات کر رہا ہوں. غمگین بہت ہے دیوانہ, تم غم میں اضافہ مت کرنا, جس بات سے دل کو دکھ پہنچے اس بات کا چرچا مت کرنا. مانا کہ تمہاری فطرت ہے پر اب کے گزارش میری ہے, جو دیپ جلا وہ میرا ہے, آندھی کو اشارہ مت. واہ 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 واہ. ارے زندہ باد زندہ باد. ہم کہاں مفلسی سے ڈرتے ہیں. آپ کی وجہ سے حوصلہ ٹوٹے گا میرے بھائی. بھائی جان یہ ایسے شعر ہیں, کب ختم ہوں گے, کب شروع ہوں گے, کب ختم ہوں گے پتہ نہیں. ہم کہاں, میں آپ کی بات کروں, ہم کہاں مفلسی سے ڈرتے ہیں, صرف شرمندگی سے ڈرتے ہیں. واہ. ہم کہاں مفلسی سے ڈرتے ہیں, صرف شرمندگی سے ڈرتے ہیں. اتنا رکھا گیا اندھیروں میں, اب تو ہم روشنی سے ڈرتے ہیں. واہ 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 واہ. اتنا رکھا گیا اندھیروں میں, اب تو ہم روشنی سے ڈرتے ہیں. یہ آپ کے کام کا شعر ہے, کسی کی نظر کر دینا یہ جو شعر بولا. اتنا رکھا گیا اندھیروں میں, اب تو ہم روشنی سے ڈرتے ہیں. کل تیری دشمنی سے ڈرتے تھے, آج کل دوستی سے ڈرتے ہیں. واہ واہ واہ.
ये आखिरी तीन आखिरी के दो मिनट बस, ये चाहतों का सिला नहीं है। बहुत अच्छा सुना आपने, जितना मैं डरा हुआ था उससे ज्यादा आपने खुश किया। ये बहुत छोटी बहन के चार से सुन लीजिए, ये चाहतों का सिला नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं। वाह, ये चार होता है कभी कभी, कुछ कुछ शेर बाद में समझ में आती है, तीन चार रोज बाद मुबारकबादियां मिलती है। ये चाहतों का सिला नहीं है, ये चाहतों का सिला नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं है। बहुत हंसी है किसी की आंखें, बस एक कमी है हया नहीं। आहा, क्या कहने, वाह वाह वाह, वाह, बस एक कमी है हया नहीं है, बस एक कमी है हया नहीं है, हरेक दर पर, हरेक दर पर जलील होगा जो उसके दर पर झुका नहीं। वो बहुत अच्छा।